Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah. ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ صدق الله العظيم. محترم بھائیو، بزرگو اور دوستو، یہ ہمارا سیرت النبی کا دوسرا جمعہ ہے. پچھلے جمعہ کو میں نے بتایا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے دنیا کے حالات کیسے تھے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا وقت قریب آنے لگا تو دنیا کے اندر ایسے ایسے حالات بدلنے لگے، اور اللہ نے مکہ المکرمہ کا انتخاب اس لیے فرمایا کیونکہ اب تک جتنے نبی تھے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد سے پیدا ہوئے تھے. اب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے پیدا کرنا تھا، اس لیے مکہ المکرمہ کا انتخاب ہوا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والد تھے ان کا نام عبداللہ تھا، دادا کا نام عبد المطلب تھا. تو آپ کے جو والد تھے عبداللہ، ان کا واقعہ سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عبداللہ کو کیسے قربانی، یعنی ان کے والد جو تھے حضرت عبد المطلب، وہ حضرت عبداللہ کو بھی ایسے ہی قربان کرنا چاہتے تھے جیسے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی ہوئی. حضرت عبد المطلب جو آج ہم کو زمزم کا کنواں نظر آتا ہے، پہلے وہ زمزم کا کنواں نہیں تھا. زمزم کے کنویں کی جگہ پہ پورے پتھر، مٹی وغیرہ سب کچھ بھر گیا تھا، جس کی وجہ سے صرف ایک قصہ اور ایک کہانی وہ لوگوں کے اندر مشہور تھی کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروں کی رگڑ سے ایک کنواں وجود میں آیا تھا، پانی کا ایک چشمہ جاری ہوا تھا جس کو زمزم کہا جاتا ہے. اور وہ کس جگہ پر ہے، لوگوں کو صرف اتنا معلوم تھا کہ بیت اللہ کے دروازے کے سامنے وہ ہے، لیکن یہ کسی کو پتا نہیں تھا کہ وہ کنواں کہاں پر ہے. تو حضرت عبد المطلب نے انہوں نے یہ ارادہ کیا کہ وہ جو زمزم کا کنواں ہے میں اس کو دوبارہ سے ڈھونڈوں گا، اور اس کنویں کے اندر جو مٹی، جو پتھر، جو ریتی بھر گئی ہوئی ہے اس کو نکالوں گا، اور وہ جو کنواں ہے زمزم کا اس کو دوبارہ وجود میں لے کر آؤں گا. تو حضرت عبد المطلب کو صرف ایک بیٹے تھے جن کا نام تھا حارث، وہ اپنے ایک بیٹے کو ساتھ میں لے کر چلے، اور وہاں پہ دو بت رکھے ہوئے تھے، نائلہ اور اصاف، جن کی مکہ کے مشرکین عبادت کیا کرتے تھے، پوجا اور پرستش کیا کرتے تھے. اب حضرت عبد المطلب نے وہ جو نائلہ اور اصاف جو بت تھے ان کو ہٹا کر اس جگہ پر
خدائی کا کام کرنے کا ارادہ کیا تو مشرکین مکہ اپنی اپنی تلواریں لے کر آ گئے، اور آنے کے بعد انہوں نے ان کو روکنا چاہا تو اب دونوں باپ بیٹے انہوں نے مکے والوں کی مخالفت کی اور کہا کہ نہیں ہم تو خدائی کا کام پورا کریں گے، اور وہ خدائی کے کام میں لگ گئے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ ہم بول سکتے ہیں، وجہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ دادا تھے اور اسی دین ابراہیمی پر قائم تھے جو دین ابراہیمی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بعد میں جس کا نبی بنایا۔ اس لیے کہ مکہ کے لوگ مشرک تھے، لیکن اسی مکہ کے اندر ابھی بھی بہت سارے لوگ ایسے تھے جو بتوں کی پرستش نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ لوگ اسی دین ابراہیمی پر قائم تھے۔ ان میں حضرت عبد المطلب بھی تھے، انہی کے اندر ورقہ ابن نوفل بھی تھے، انہی کے اندر اور بھی بہت سارے لوگ مکہ میں ابھی بھی زندہ تھے، مکہ میں ابھی بھی موجود تھے۔ حضرت عبد المطلب نے دعا کی، کہا اے اللہ صرف ایک بیٹا ہے میرے پاس جس کو لے کے میں زمزم کے کنویں کی کھدائی کر رہا ہوں، اگر مجھے تو 10 بیٹے عطا فرمائیں تو میں ایک بیٹے کو تیرے نام پر ایسے ہی قربان کروں گا جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی دی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دونوں دعاؤں کو قبول کر لیا، 10 بیٹوں کی بھی دعا قبول فرما لی، اور اسی کے علاوہ جو زمزم کے کنویں کے لیے آپ کھدائی کر رہے تھے ماشاءاللہ وہاں سے دوبارہ زمزم کا کنواں جاری ہو گیا۔ ابھی زمزم کا جو کنواں ہے اس کے اوپر پورا سلیب ڈالا ہوا ہے، اس کو لیول میں لیا ہوا ہے، ورنہ آج سے 30-35 سال پہلے تک وہ زمزم کا کنواں ابھی بھی کھلا تھا بیت اللہ کے سامنے، اور آج بھی کچھ لوگ ایسے زندے ہیں جنہوں نے پانی کے جہاز سے حج کیا تھا یا کچھ سال پہلے کیا تھا، انہوں نے خود یہ بتایا ہوا ہے کہ ہم خود زمزم کے کنویں کے اندر اتر کے ہم نے غسل کیا ہوا ہے زمزم کے پانی سے۔ تو وہ زمزم کا کنواں جو کھودا گیا تھا اس کو حضرت عبد المطلب نے اپنے بیٹے حضرت حارث کو ساتھ میں لے کر دونوں باپ بیٹوں نے مل کر اس زمزم کے کنویں کی کھدائی کی، اور انہوں نے یہ منت مانی کہ ہم دو ہی ہے، اگر اے اللہ تو مجھے 10 بیٹے عطا فرمائے تو میں ایک بیٹے کو تیرے نام پر قربان کر دوں گا۔ اللہ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا، اور پھر حضرت ابو طالب کو جو ہے 13 بیٹے ہوئے، حضرت ابو طالب کو 13 بیٹے اور 6 بیٹیاں تھیں۔ اب وہ وقت قریب آ گیا کہ اللہ سے جو منت مانی تھی 10 بیٹوں کی، اب اللہ نے 13 دے دیے۔ تو اس زمانے کے اندر یہ رواج تھا، کہ ہر بات کے لیے قرا یعنی چٹھی نکالی جاتی تھی، تو حضرت ابو طالب نے حضرت عبد المطلب نے بھی اپنے جو 13 بیٹے تھے ان کے نام کی چٹھی نکالی، تو ان میں سب سے چھوٹے جو بیٹے تھے ان کا نام تھا حضرت عبداللہ، جو ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد تھے، انہی کا نام نکلا۔ اب حضرت عبد المطلب تو اپنے بیٹے عبداللہ سے بہت محبت کرتے تھے، عبداللہ کو ذبح نہیں کر سکتے تھے، اس لیے حضرت عبد المطلب نے مکے والوں سے مشورہ کیا، بولے بھائی میں اپنے یہ بیٹے کو تو ذبح نہیں کرنا چاہتا ہوں۔ تو مکے والوں نے کہا کہ مکہ کے اندر ایک کاہنہ ہے، آپ جا کر اس سے رائے مشورہ لو۔ اب حضرت عبد المطلب اس کاہنہ کے پاس میں گئے، تو وہ جو کاہنہ تھی اس نے یہ کہا کہ آپ اپنے بیٹے حضرت عبداللہ کا جو نام قرے میں نکل گیا ہے، اب ایک کام کرو، دو قرے بناؤ، ایک میں 10 اونٹ رکھو اور دوسرے میں حضرت عبداللہ کا نام رکھو، اور اٹھاؤ، جب اونٹوں کا نام نکل جائے گا تو اونٹوں کی قربانی دے دینا۔ اب حضرت عبد المطلب نے ویسا ہی کیا تو دوبارہ حضرت عبداللہ کا نام نکلا، اب 10 کی بجائے 20 اونٹ کیے گئے، پھر حضرت عبداللہ کا نام نکلا، پھر 30 اونٹ کیے گئے، پھر حضرت عبداللہ کا نام نکلا، پھر 40 اونٹ نکلے، پھر حضرت عبداللہ کا نام نکلا۔ ایسا کرتے کرتے جب 100 اونٹ ہو گئے اس وقت پھر اونٹوں کا نام نکلا۔
حضرت عبد المطلب نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اپنے اطمینان کے لیے واپس سے انہوں نے ایک اور چٹھی ڈالی جس میں 200 اونٹوں کا اور حضرت عبداللہ کا نام لکھا گیا, تو پھر دوبارہ بھی اونٹوں کا نام نکلا. تو حضرت عبد المطلب نے 200 اونٹوں کی قربانی دی پورے مکے والوں کی, اور مکے کے اطراف میں جتنے قبیلے تھے وہ سارے قبیلوں کو انہوں نے کھانے کی دعوت دی. اور اسی کے اندر پھر حضرت عبد المطلب نے جو ہے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ کا نکاح طے کر دیا آمینہ بنت وہب کے ساتھ میں, اور ان کا نکاح بھی ہوا, اور اسی شاہی انداز سے جو ہے ان کا ولیمہ بھی کیا گیا. کیونکہ حضرت عبد المطلب اپنے بیٹے حضرت عبداللہ کو سب سے زیادہ چاہتے تھے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والد تھے حضرت عبداللہ, ان کی عمر 24 سال تھی جب ان کا نکاح ہوا, اور وہ اپنا تجارت کا سامان لے کر ان کے والد حضرت عبد المطلب نے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ کو ملک شام کی طرف, اس لیے کہ اس زمانے کے اندر تجارت کے یہ دو ہی راستے تھے جو قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل قریش کی صفت بیان کی, لِإِيلَافِ قُرَيْش إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ, سردیوں کے موسم میں وہ لوگ کیا تجارت کیا کرتے تھے اور جو سفر کرتے تھے, اور گرمیوں کے موسم میں. مطلب کیا ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مکہ المکرمہ کے قریش تھے وہ سردی اور گرمی کے موسم کا پورا پورا استعمال کر کے ان موسموں کے اندر سفر کیا کرتے تھے, اور سفر کے اعتبار سے ملک شام میں جو وہاں کی ضروریات کا سامان ہے وہ مکے سے لے جا کر بیچتے تھے, اور وہاں پہ جو سامان ملتا تھا جو مکہ میں نہیں ملتا تھا اس کو ملک شام سے لا کر مکے میں بیچتے تھے. تو ہمارے آج کے مسلمانوں نے اس سے عبرت حاصل کرنا چاہیے, آج کے مسلمانوں نے بھی ایسی تجارتیں کرنا چاہیے, ایسے کاروبار کرنا چاہیے. مگر چونکہ آج کا جو زمانہ ہے یہ سستی کا ہے, یہ کاہلی کا ہے, آج کا مسلمان محنت کرنا نہیں چاہتا ہے. اسی لیے آپ کو اس سے پہلے میں نے بتایا ہوں بہت سارے لوگوں کو گھر بیٹھے کھانے کی عادت پڑ گئی تھی, انہوں نے ہیرا گولڈ کے اندر 10-10, 15-15 لاکھ یہاں تک کہ 1-1 کروڑ روپیے گتا دیے, بولے نہیں اب اپنے کو کام دھندا نہیں کرنے کا, اپنے کو گھر بیٹھے کمائی چاہیے. اور پھر کیا ہوا, اس کمپنی کا پورا بازار جو ہے وہ اٹپ گیا, پورا بوریا بستر انہوں نے لپیٹ دیے, اور جب پورا بوریا بستر لپیٹے گیا اس کے اندر یہ لگانے والوں کے 10 لاکھ 50 لاکھ اور 1 کروڑ بھی کیا ہو گئے بھائی, چلے گئے. ایسے ہی بنگلور کے اندر ایک ایم آئی کمپنی نام کی, ایک ایم آئی ایسا کچھ نام تھا وہ کمپنی کا, وہ کمپنی نے بھی لوگوں کے ساتھ میں ایسا ہی کیا. تو مسلمانوں نے عبرت حاصل کرنا چاہیے اس سے کہ دیکھو اللہ کے نبی کے پہلے, ابھی آپ پیدا نہیں ہوئے, ان سے پہلے جو قریش تھے وہ کیسے لوگ تھے, وہ ایسی ایڑے دیوانے نہیں تھے, بلکہ ایک ملک کا مال دوسرے ملک میں لے جاتے تھے, اور دوسرے ملک کا مال کہاں لا کے بیچتے تھے, اپنے ملک میں بیچتے تھے. یہ منع نہیں ہے یہ اسلام کے اندر, جو بہت سارے مسلمان بھی اس کو دنیا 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 جو کہتے ہیں نا, ارے کیا دنیا کے پیچھے بھاگنے کا رے بولے, ارے کیا دنیا کے پیچھے لگے ہوئے, ارے کیا یہ تو دنیا ہے. یہ ہماری سب سے بڑی غلط فہمی ہے. یہ جس کو کچھ کام دھندا کرنے کا نہیں رہتا نا, جس کو محنت کرنا جان پہ آتی, جس کو رکشہ چلانا جان پہ آتا, جس کو ڈرائیونگ کرنا جان پہ آتی, جس کو جاب کرنا جان پہ آتا, جس کو تجارت کرنا جان پہ آتی, جس کو کسی کے وہاں نوکری کرنا جان پہ آتی, اس کو ہر چیز میں دنیا نظر آتی. ہر چیز میں کیا نظر آتی بھائی, کیا نظر آتی, دنیا نظر آتی. جبکہ دین اور دنیا دونوں کے بیچ میں ایک دم باریک بال کے جیسا فرق ہے. صرف تمہاری نیت تمہاری دکان کو, تمہاری ملازمت کو, تمہاری تجارت کو, تمہاری کاروبار کو, تمہاری ہر چیز کو دین بنا دیتی ہے. کیا بنا دیتی ہے بھائی, ارے بھائی بولو نا, دین بنا دیتی ہے دین. اور میں آپ کو اس کی مثال دے کے بتاتا ہوں. آپ دکان کے اوپر بیٹھے ہوئے, صرف آپ نے نیت کی کہ میں میری دکانداری اللہ کے حکم اور اس کے نبی کے طریقے پر کروں گا, وہی دکان آپ کے جنت میں جانے کا ذریعہ بن گئی.
सिर्फ सोचे आपने, सोचे क्या किए भाई आपने, अरे भाई क्या किए आपने, सोचे आपने कि मैं मेरी दुकानदारी किसके हुक्म पे करूंगा, अल्लाह के हुक्म और उसके नबी के तरीके पे करूंगा, तो वही दुकान आपके कहां जाने का जरिया बन गई, जन्नत में जाने का जरिया बन गई। आपने मुलाजिमत कर रहे हैं और आपने नियत की कि मैं मेरी मुलाजिमत अल्लाह के हुक्म और उसके नबी के तरीके पे करूंगा, तो आपकी मुलाजिमत आपको कहां ले जाने का जरिया बन गई। दीन दुनिया अलग अलग नहीं है, हमारे यहां पर अलग अलग है ही नहीं, बल्कि तुम जिस लाइन में हो, जिस फील्ड में हो, हमारे हजरत जी फरमाते हैं तुम जिस लाइन में जिस फील्ड में हो उसी में रहो, उसको छोड़ो मत, उसको छोड़ना दीन नहीं है, जिसमें है उसमें रहो, लेकिन उसी को किसके हुक्म पे करो, अल्लाह के हुक्म और उसके नबी के तरीके पर करो, तो वही तुम्हारे लिए क्या बन जाएगा, दीन बन जाएगा। अभी मैं आपको खाली एक बात करके वापस से फिर हजरत अब्दुल मुत्तलिब पे आ जाता हूं। एक आदमी ने खत लिखा, बोले मुझे कंपनी से छुट्टी नहीं मिल रही है, इसलिए मैं रिजाइन करके 5 महीने के लिए जाना चाहता हूं। तो हमारे हजरत जी ने फरमाया, ये इस्लाम नहीं सिखाता है कि जिस रोजी के अंदर तुम हो उस रोजी को छोड़कर तुम किसी और काम को दीन के नाम पर करो। मना फरमाया, क्या फरमाया, मना फरमाया, और एक हदीस सुनाई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इंसान के बुरा होने के लिए इतना काफी है अपनी लगी लगाई रोजी को छोड़ दे। किसको छोड़ दे भाई, काय के लिए काफी है, बुरा होने के लिए। मुझे यह हदीस का हवाला भी मालूम है, मुस्तदरक हाकिम के हाकिम के अंदर यह हदीस है, हदीस नंबर 15,000 कुछ तो भी, उसके आगे का फिगर जहन में नहीं आ रहा मुझे। फरमाया अल्लाह के नबी ने, इंसान के बुरा होने के लिए इतना काफी है अपनी लगी लगाई रोजी को क्या कर दे भाई, छोड़ दे। मना फरमाया, फरमाया जब तक छुट्टी नहीं मिलती उस वक्त तक चिल्ले लगाओ। क्या लगेंगे, चिल्ले लगाओ, और जिस वक्त में 5 महीने की 4 महीने की छुट्टी मिले उसके बाद फिर तुम अल्लाह के रास्ते में 4 महीने या 5 महीने के लिए निकलो। तो बहरहाल मैं आपको ये बता रहा था, हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने हजरत अब्दुल्ला को तिजारत का सामान देकर मुल्क शाम की तरफ रवाना किया, और वो जमाने में ये लोग ऐसी तिजारतें किया करते थे, बड़ी बड़ी तिजारत, तिजारत का माल लेके हजरत अब्दुल्ला निकल गए। कहाँ की तरफ भाई, मुल्क शाम की तरफ। अब इधर एक और वाकिया पेश आ गया मक्का के अंदर। यहां पे क्या हो गया कि यमन जो है ना, यमन उसके ऊपर हबशा का कब्जा हो गया, हबशा का जो बादशाह है उसका कब्जा हो गया यमन के ऊपर। तो हबशा के बादशाह ने क्या किया कि यमन के अंदर एक गवर्नर भेजा, उसका नाम था अब्राहा। अब्राहा को गवर्नर बना के भेजा उसने यमन की तरफ। तो अब्राहा जो है, जब वो यमन के अंदर आया तो अब्राहा ने देखा, बोले यार ये यमन के लोग हज़ारों की तादाद में जो है मक्कतुल मुकर्रमा जाते हैं। क्यों जाते हैं, बोले मक्का को, इसलिए कि अब्राहा जो है वो ईसाई था। तो पता चला कि यमन के लोग जो हज़ारों की तादाद में मक्का जाते हैं वो बैतुल्लाह का तवाफ़ करने के लिए, हज करने के लिए जाते हैं। तो अब्राहा ने कहा कि मक्का में क्या है, बोले मक्का में एक काबा है इसलिए जाते हैं। तो अब्राहा ने बोला तुम लोगों को अगले साल से मक्का जाने की ज़रूरत नहीं है, एक काबा यहाँ पे बना लेंगे। बोले अब मक्का में जैसा काबा है ना वो यमन में बना लेंगे, इसके लिए बाद में तुमको कहाँ जाने की ज़रूरत नहीं भाई, हाँ मक्का जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद कौन से काबा में तुमने नमाज़ पढ़ने का, ये यहीं जो हमारा काबा है जो हम बनाएंगे उसका तवाफ़ करने का। अब अब्राहा ने क्या किया, उसने डुप्लीकेट बना भी दिया। अच्छा वो आज भी है यमन के अंदर, ये कोई किस्सा कहानी नहीं है, ये यमन के अंदर वो जो जगह है ना जहाँ पे अब्राहा ने काबा बनाया था डुप्लीकेट, आज भी उसको घेर के बाउंड्री मार के जो है उसको इबरत के लिए रखा हुआ है। उसने बना दिया वो इमारत, और बनाने के बाद पूरे यमन में ऐलान किया गया, बोले तुमको इतना तकलीफ उठाने की, मक्का को जाने की ज़रूरत नहीं है, अब जो यमन का काबा है आके इसी का तवाफ करो। उसके बावजूद
لوگ جو ہے وہ مکہ کی طرف جانے لگے اس کا جو بنایا ہوا میڈ ان چائنا جو کعبہ تھا کوئی بھی جا رہا نہیں اس کی طرف تو پریشان ہو گیا وہ اس نے بولا یار اس کا کیا علاج کرنا چاہیے اب اس زمانے میں لوگ تجارت کے لیے یمن بھی جاتے تھے اب جو لوگ تجارت کے لیے مکہ والے یمن گئے تو مکہ کے جو نوجوانان تھے ان کو غصہ آیا انہوں نے بولے ہمارے یہاں پہ جو کعبہ بنا ہوا ہے اس کو فرشتوں نے باندھا ہوا ہے پھر حضرت آدم علیہ السلام نے اس کی تعمیر کی حضرت نوح علیہ السلام نے اس کی تعمیر کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی تعمیر کی انبیاء نے اس کی تعمیر کی ہے اور اللہ نے فرشتوں کے ذریعے سے سب سے پہلے اس کی بنیادیں رکھی تھی وہ کعبہ کو چھوڑ کر اس نے ڈپلیکیٹ کعبہ بنایا ان کو غصہ آیا اور رات کے اندھیرے میں وہ اس کا جو میڈ ان چائنا کعبہ تھا اس کے اندر داخل ہوئے اور انہوں نے وہاں پہ پاخانہ کر دیا اور صبح نکلنے سے پہلے وہ چھوڑ کے وہاں سے بھاگ گئے اب دوسرا دن نکلا تو ابراہا کو پتا چلا کہ اس کا جو میڈ ان چائنا کعبہ بنایا ہوا تھا اس کے اندر کچھ لوگوں نے گلدستے لا کے رکھ دیے ہیں بول کر اب اس کو پتا چلا کہ میرے کعبہ میں کس نے گلدستے چھوڑے ہیں تو اور بھی زیادہ تیش میں آیا اور بھی زیادہ غصے میں آیا اس نے بولا ابھی اسی وقت میں ایک لشکر تیار کرو مکہ کا جو کعبہ ہے اب تو اس کا کھیل ختم کر دینے کا اس نے ہاتھیوں کا ایک پورا کا پورا لشکر تیار کیا نکلا وہ یمن سے مکہ کے کعبہ کو گرانے کے لیے اور یمن سے نکلنے کے بعد منا اور عرفہ دونوں کے بیچ میں ایک وادی ہے اس کو وادی محصر کہا جاتا ہے حاجی لوگ جب حج کے لیے جاتے ہیں اس وادی میں رکنے نہیں دیا جاتا حاجیوں کو بتایا جاتا ہے دیکھو یہ وادی ہے یہاں پہ ابراہ رکا تھا اس کے لیے یہاں پہ نہیں رکنے گا تو حاجی یا تو منا میں رکتے ہیں یا تو مزدلفہ میں رکتے ہیں یا تو پھر عرفہ کے میدان میں وہ بیچ کی جو جگہ ہے وادی محصر کی وہاں پہ رکتے ہیں کیا نہیں رکتے ہیں کیوں ابراہ وہاں پہ اپنے لشکر کے ساتھ میں رکا تھا اب ابراہ کا اتنا بڑا لشکر اس میں ہاتھیوں کی فوج پورے مکہ کے اندر اب مکہ والے بیچارے قبائلی لوگ تھے کتنے بھی طاقتور ہو گئے کتنی بھی تیر تلواریں ہو گئی بادشاہ کا مقابلہ کر سکتے تھے کیا بھائی بادشاہ کا تو مقابلہ نہیں کر سکتے تھے بادشاہ کے فوج کی بھی مقابلہ نہیں کر سکتے تھے تو مکے والے پریشان ہو گئے اور حضرت عبد المطلب جو ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے ان کے پاس سارے مکے والے آئے مکے والوں نے آ کے حضرت عبد المطلب سے کہا حضرت ابراہ کا لشکر آیا ہے ہم لوگ اس کا کیسے مقابلہ کریں گے حضرت عبد المطلب نے مکے والوں سے کہا ابراہ کس سے لڑنے کے لیے آیا ہے ارے بھائی تمہارے سے لڑنے کے لیے آیا ہے کیا کہ اس کو مکے پہ قبضہ کرنا ہے نہیں تمہارے سے لڑنے کو نہیں آیا اس کی لڑائی کس کے ساتھ میں ہے اس کی لڑائی کس کے ساتھ میں ہے اللہ کے ساتھ میں ہے کس کے ساتھ میں ہے بھائی اللہ کے ساتھ میں ہے تو جس کے ساتھ اس کی لڑائی ہے وہ خود اس کا انتظام کریں گا ہم ذمہ دار ہیں کیا اس کے یہ ہمارا کام نہیں مکے والے خاموش ہو گئے اب ابراہ کو جب پتا چلا کہ مکہ کے جو سردار ہے حضرت عبد المطلب ان کے جو اونٹ ہے اونٹ وہ اسی وادی محصر میں منا کے قریب میں جو ہے چرا کرتے ہیں تو ابراہ نے حضرت عبد المطلب کے 200 اونٹ اپنے قبضے میں لے لیے وہ لینے کے بعد جب حضرت عبد المطلب کو پتا چلا تو حضرت عبد المطلب جو ہے وہ پہنچے ابراہ کے پاس کیونکہ ابراہ جو ہے وہ خود یہ چاہتا تھا کہ مکے والا کوئی آئے میرے سے بات کرے اب اس کو یہ موقع مل گیا حضرت عبد المطلب گئے اس کے پاس میں جانے کے بعد میں ابراہ کو پتا چلا کہ بھائی یہ تو مکے کے سردار ہے تو اس نے حضرت عبد المطلب سے یہ کہا فرمائیے بولے آپ کا کیسے آنا ہوا حضرت عبد المطلب نے بولے بھائی میں غریب انسان ہوں اونٹوں کی تجارت کرتا ہوں میرا چرواہا اونٹ لے کے اس وادی میں چر رہا تھا مجھے پتا چلا کہ آپ نے ہمارے 200 اونٹ اپنے قبضے میں لے لیے ہیں تو
تو میں میرے اونٹ چھوڑانے کے لیے آیا ہوں. تو ابراہہ جو تھا وہ اور بھی زیادہ غصے میں آ گیا اور اس نے حضرت عبد المطلب سے یہ کہا کہ میں نے تو تمہاری بہت تعریف سنا تھا حبشہ کے اندر, اور پھر میں جب یمن کو آیا تو وہاں بھی لوگوں نے تمہاری بہت تعریف کی ہے. کہ عبد المطلب وہ مکہ کے سردار ہے, بڑے عقل مند آدمی ہے, بڑے ہوشیار انسان ہے, اور میں نے ابھی ابھی ایک نیا کارنامہ آپ کا یہ بھی سنا ہوں, آپ نے اپنے بیٹے کے ساتھ میں بیت اللہ کے بازو میں جو کھدائی کی تو زمزم کا کنواں دوبارہ تمہاری وجہ سے دریافت ہو گیا, جس کی وجہ سے عرب میں تمہاری عزت اور بھی زیادہ بڑھ گئی. حضرت عبد المطلب نے کہا بھائی دیکھو میرا کام تھا کھدائی کرنے کا, میں نے کیا, اب زمزم کا جو کنواں نکلا وہ تو آلریڈی وہاں پہ موجود تھا, ہم نے تو خالی اس کے اندر جو مٹی پتھر بھر گئے تھے اس کو نکالا, بس وہ اللہ کا احسان ہے, اللہ کا کرم ہے. ابراہ کہنے لگا تم کو معلوم ہے, بولے میں یہاں پہ کیوں آیا ہوں. حضرت عبد المطلب نے بولے نہیں مجھے نہیں معلوم ہے, بولے کیوں آیا ہے. ابراہ کہنے لگا ارے میں تو تم کو عقل مند اور ہوشیار آدمی سمجھتا تھا, مجھے لگا شاید تم میرے سے اتنے بڑے مسئلے پہ بات کرو گے کہ میں یہ بیت اللہ توڑنے کے لیے آیا ہوں, اتنا بڑا لاہ اور لشکر لے کر, یہ اونٹوں کی فوج لے کر, یہ ہاتھیوں کی فوج لے کر, یہ گھوڑوں کی فوج لے کر, اور یہ جو ہزاروں میرے ساتھ میں پیادے ہیں ان سب کو لے کر جو میں یہاں پر آیا ہوں, تمہارے 200 اونٹ لوٹنے کے لیے نہیں آیا ہوں, کائے کے لیے آیا ہوں بھائی. ارے بھائی بولو نا, بیت اللہ کو گرانے کے لیے آیا ہوں, توڑنے کے لیے آیا ہوں. اب میرے محترم بزرگ و دوستو, حضرت عبد المطلب نے ابراہ کو جو جواب دیا, مسلمانوں نے اپنے دل پہ اس جواب کو لکھ کے رکھنا چاہیے, اور اللہ کی ذات پہ یقین کرنا چاہیے کہ خدا کی طاقت دیکھو کتنی بڑی ہے. حضرت عبد المطلب نے کہا کہ ابراہ میں اونٹوں کا مالک ہوں, اس لیے اپنے اونٹوں کو بچانے کے لیے آیا ہوں, اور بیت اللہ جو ہے نا وہ اللہ کا گھر ہے, اللہ خود اپنے گھر کو بچائے گا. کون اپنے گھر کو بچائے گا بھائی؟ اللہ خود اپنے گھر کو بچائے گا. میں کس کا مالک ہوں؟ اونٹوں کا مالک ہوں, اس لیے میں اونٹوں کی بات کرنے کے لیے آیا ہوں. کعبہ کا مالک تو اللہ ہے, اب جو اس کا مالک ہے جس کا وہ گھر ہے وہ خود اپنے گھر کی کیا فرمائیں گا؟ حفاظت فرمائیں گا. اب اس کے بعد ابراہ کا اور بھی غصہ بڑھ گیا. حضرت عبد المطلب اپنے 200 اونٹ لے کر وہاں سے روانہ ہوئے. مکے والوں کو انہوں نے کہا کہ کعبۃ اللہ کے اطراف میں جتنے پہاڑ ہیں سارے پہاڑوں پہ چڑھ جاؤ, اس لیے کہ ابراہ جو حملہ کرے گا بھائی اب ہمارے بس میں تو خالی دعا کرنا ہے. جب ظالم بادشاہ کی طاقت اپنے سے زیادہ بڑھ جائے اور اپنے کو معلوم ہے کہ اپن ظالم بادشاہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے, تو ویسے وقت میں کیا کرنا چاہیے بھائی؟ کیا کرنا چاہیے؟ دعا کرنا چاہیے. اپنے پاس دعا کے علاوہ آپ کوئی ہتھیار نہیں ہے, کیونکہ ہر چیز ظالم کے قبضے میں ہے, ظالم کے کنٹرول میں ہے, تو ظالم اپنی طاقت کا غلط استعمال کر رہا ہے, تو ایسے وقت میں ہم ظالم کا مقابلہ نہیں کر سکتے, اب تو صرف اللہ سے دعا کر سکتے ہیں. مکے والوں کو انہوں نے بیت اللہ کے اطراف میں جتنی پہاڑیاں ہیں ان پہاڑیوں کے اوپر چڑھا دیا. اب مکے والے جو ہے اطراف کی پوری پہاڑوں کے اوپر چڑھ گئے, اور چڑھنے کے بعد اگلا جو دن نکلا صبح صبح کا, ابراہ اپنی پوری ہاتھیوں کی, گھوڑوں کی, اونٹوں کی, پیدل جو اس کے پاس فوجی تھے سب کو لے کر نکلا وادی محسر سے. اور یہاں پہ پورے مکے والے, مکہ کے بوڑھے, مکہ کے بڑے, مکہ کے جوان, مکہ کی عورتیں سب پہاڑوں کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں, سب کے چہرے آسمان کی طرف اور ہاتھ آسمان کی طرف ہے, اور سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اور اس کی نصرت کا انتظار کر رہے ہیں. اب قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا الم ترى
كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ. کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ انتظام. ابراہ کے پاس میں فوج ہے, طاقت ہے, سب کچھ ہے, اور بیت اللہ کی حفاظت کرنے کے لیے کوئی بھی نہیں ہے. میرے محترم بدروگو, یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت کہ جب اللہ کام لینے پر آتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے پرندوں سے بھی کیا کرتے ہیں بھائی, کام لیتے. اللہ تعالیٰ نے ابابیل پرندوں کو حکم دیا اپنے چونچ میں, اپنے پنجوں میں باریک باریک کنکریاں اٹھاؤ, اور اٹھانے کے بعد جو ابراہ کا لشکر آ رہا ہے اس لشکر کے اوپر برساؤ. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, الم یجعل کیدہم فی تضلیل. کیا ہم نے ان کی پلاننگ کو فیل نہیں کیا, ان کے مکر کو, ان کی سازش کو, جو ابراہ نے پلان بنا کر آیا تھا ہم نے تو اس کے پورے پلان کو فیل کر دیا. اب وہ چھوٹے چھوٹے جو پرندے تھے آسمان سے کنکریاں برسانے لگے. علماء نے لکھا ہے کتابوں کے اندر, وہ ایک کنکری جب سر کے اوپر گرتی تھی تو وہ پورے بھیجے کو سوراخ کر کے نیچے سے نکل جاتی تھی. یہ ہے خدا کی طاقت. کس کی طاقت ہے بھائی؟ یہ اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے. کام لینے پر جب اللہ آتے ہیں نا تو پھر کس سے کام لیتے ہیں؟ پرندوں سے کام لیتے ہیں. چھوٹے چھوٹے پرندے, انہوں نے چھوٹی چھوٹی کنکریاں اٹھائی, کنکریاں اٹھا کے اس لشکر کے اوپر برسانے لگے. وارسل علیہم طیرن ابابیل. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے بھیجا ابابیل پرندوں کے لشکر کو. ترمیہم بحجارت من سجیل فجعلہم کعصف مأکول. ان کے پورے بدن کو اللہ نے اتنا چھلنی کر دیا وہ پرندوں کے کنکریوں کی وجہ سے, وہ ایسے ہو گئے تھے جب جانور چارہ اپنے منہ میں چابتا ہے تو جو گھاس ہوتا ہے اور جو دوسرا چارہ ہوتا ہے جانور کیا حل کر دیتا ہے بھائی, اس کا ریزہ ریزہ کر دیتا ہے. اللہ فرماتے ہیں یہ جو مکر و فریب کے ساتھ میں لشکر اللہ کے دربار کو توڑنے کے لیے آیا تھا, اللہ کے گھر کو گرانے کے لیے آیا تھا, اللہ نے ان کا یہی حال فرمایا. اللہ نے ان کا کیسا حال فرمایا بھائی؟ ایسا ہی حال فرمایا. اب دیکھو اس واقعے میں ایک عبرت ہمارے ملک کے اندر بھی, جن لوگوں نے اللہ کے گھر کو توڑنے کے لیے پہل کی تھی آج اس واقعے کو تقریباً 28 سال ہو چکے ہیں, لیکن میں آپ کو ان میں سے کچھ لوگوں کی کارگزاری سنا کے بعد ختم کروں گا, کافی وقت ہو چکا ہے. وہی لوگ جو اللہ کے گھر کو شہید کرنے میں آگے آگے تھے, اللہ نے ان میں سے کچھ لوگوں کو ہدایت عطا فرمائی, اور جب ان کو ہدایت ملی وہ خود دائی بنے, اور ان کے ہاتھ پر اللہ نے ہزاروں کو ہدایت عطا فرمائی. کتنوں کو ہدایت عطا فرمائی بھائی؟ ہزاروں کو ہدایت عطا فرمائی. کچھ ایسے ہیں, ابھی میں 2 دن پہلے ایک کا انٹرویو سن رہا تھا, وہ بیچارہ روڈ پہ بھیک مانگ رہا ہے. کیا کر رہا ہے وہ؟ اس نے کہا ہم کو استعمال کیا گیا, ہماری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی جو آج ہم اس عذاب میں مبتلا ہوئے ہیں. گھر میں بیوی مر چکی ہے, بچے مر چکے ہیں, کوئی ایک لقمہ کھلانے کو نہیں ہے, اس لیے روڈ راستے پہ کیا مانگنا پڑ رہا ہے؟ بھیک مانگنی پڑ رہی ہے. پھر ایک کا انٹرویو سنا, وہ کہنے لگا میرے کمبر پر گنبد کا ایک حصہ گرا, ریڑھ کی ہڈیاں ٹوٹ چکی ہے, پچھلے 28 سال سے میں پلنگ پر ہوں, کوئی میرے منہ میں پانی ڈالنے والا بھی نہیں ہے. کس کا عذاب ہے بھائی؟ اللہ کا عذاب ہے. اور بہت ساروں کو تو اللہ نے ایسا ذلیل کیا وہ مجھے اور آپ کو زندہ نظر آ رہے ہیں, لیکن وہ زندہ ناش بن چکے ہیں. اللہ اسی ذلت سے ہماری حفاظت فرمائے. اس لیے میرے محترم بزرگوں, جو حضرت عبد المطلب کا واقعہ میں نے آپ کو سنایا ہوں,
دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی اس واقعے سے ہم کو عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اگلے ہفتے جو ہمارا سیرت کا تیسرا جمعہ ہے اس میں اللہ کے نبی کی ولادت اور دائی حلیمہ کے یہاں پر جو گئے وہ سارے واقعات بیان ہوں گے. ابھی جن کی سنتیں باقی ہیں وہ سنتیں پڑھ لیں.